آج میں آپ کے لیے بلوچی ادب سے ایک پریم کتھا لے کر آیا ہوں موسیقی کندھار موسیقی کے بادشاہ کی حسین و جمیل بیٹی گراناز کی داستان عشق ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو میں ہوں فضل انجم مغل اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈھول کا پول ڈیجیٹل آج میں آپ کے لیے بلوچی ادب سے ایک پریم کتھا لے کر آیا ہوں یہ بلوچوں کے ازلی ہیرو بیبا گر اور کندھار کے بادشاہ کی حسین و جمیل بیٹی گراناز کی داستان عشق ہے یہ کہانی دیگر عشقیہ داستانوں سے اس وجہ سے قدر جدا ہے کہ اس داستان میں معراج عشق کے ساتھ ساتھ بلند انسانی اقدار بھی دکھائی دیتی ہیں ایک جانب فخر بلوچستان بیبا گھر تھا جو نہ صرف ایک بلند پایا شاعر تھا بلکہ ایک حقیقی انسان دوست شخصیت تھی جو ہمیشہ لوگوں اور بلوچ قبائل کے مابین امن قائم کرنا پسند کرتا تھا لیکن وہ میدان جنگ میں بھی مشاک تھا تیر اندازی میں تاک اور تلوار بازی کا دھنی تھا وہ چنوتیوں یعنی چیلنجز کا سامنا کرنے کا شوقین بھی تھا تلوار کے ساتھ ساتھ وہ قلم بھی نہایت مہارت سے چلاتا تھا وہ بہت زیادہ علم دوست اور عالم طبیعت شخص تھا اس کی محبت شاعری بہادری فیاضی انسان دوستی ایک عظیم انسان ہونے کی دلیل تھی جو ہر شخص کو متاثر کرتی تھی بھی بگر آج بھی بلوچوں کا فخر سمجھا جاتا ہے دوسری جانب کراناز اغوانستان افغانستان کی شان جس کے حسن و ادا نزاکت و شرافت دانائی اور عقل مندی کے چرچے ملک کندھار و افغانستان سے نکل کر ہند و فارس اور عربستان تک سنائے جاتے تھے یہ ایک سچی پریم کتھا ہے پندروی صدی کے اوخر یا سولوی صدی کے اوائل کی داستان جب بلوچستان کے بڑے حصے پر گریٹ میر چاکر خان رند کی حکومت تھی میر چاکر خان رند وہی عظیم بلوچ سردار ہیں جنہوں نے مغل شہنشاہ ہمایوں کی پشت پناہی کی تھی ہندوستان کے شہنشاہ ہمایوں نے جب شیر شاہ سوری کے ہاتھوں اپنا تخت کھو دیا

شاعری کی زبان میں کہا اے چاکر خان ہوش کے ناخن لو اپنے ہی بھائیوں کے جسموں کو تلوار میں پرو دیتے ہو اے سردار اداوت کو مٹا دو اور مستقبل کے بارے میں سوچو جواب میں چاکر خان رند نے اسے بزدل اور آگ لگانے والا شخص قرار دیا دوسری جانب چاکر خان کو بیبا کر کی ضرورت بھی تھی اس کے علم و حکمت اور دانائی کی وجہ سے چاکر خان چاہتا تھا کہ بیبا گر کندھار کے بادشاہ کے دربار میں امن کے قیام کے لیے ایک طائفہ لے کر جائے بیبا گر جب کندھار کے بادشاہ کے دربار میں اپنے وفد کے ساتھ پہنچا تو وہاں اس کی نظریں گراناس سے چار ہوئیں گراناس کندھار کے بادشاہ کی بیٹی تھی نظریں کیا چار ہوئیں بیبا گر اس پر فرفتہ ہو گیا لو ایٹ ویری سائٹ کی ایک عظیم مثال تھی یعنی دوسری جانب گرا ناز بھی اس کی دیوانی ہو گئی کندھار اس زمانے میں قصبہ نما شہر تھا کندھار کے چاروں جانب سنگلاخ پہاڑ اور وادیاں ان کی محبت کے گوہ بنے اور بازاروں میں ان کے عشق کے چرچے ہونے لگے گراناج اور بیبا گر دونوں جانتے تھے یہ پریم بیل منڈے چڑھنے والی نہیں وہ دونوں مختلف قبائل اور مختلف لاسانی گرہوں سے تعلق رکھتے تھے دوسری جانب طائفے کا کام بھی ختم ہو چکا تھا بیبا گر اور اس کے وقت کو اب ملک کے کندھار چھوڑنا ہی تھا انہوں نے بھاگنے کا فیصلہ کیا یہ آسان نہ تھا جبکہ شاہ کندھار کو اس کی بھنک بھی پڑ چکی تھی وہ دونوں رات کے اندھیرے میں گھوڑوں پر فرار ہوئے لیکن شہر سے نکلتے ہی کندھاری گھڑ سوار تیر کمان اور تلواروں سے مسئلہ بو پر لپکنے والے شکاری کتوں کے ساتھ تاکب میں لگ گئے دشت میں بھوکے پیاسے بھٹکتے ہوئے بلوچ روایات سے واقف گرناز نے بیبا گر سے سوال پوچھا پیارے بیبا گر تمہارے حلیف اور حریف قبائل اور سردار کون سے ہیں بیبا گر نے جواب دیا جانم میں چاکر خان کے نمائندے کی حیثیت سے تمہارے دیس آیا تھا لہٰذا رند قبائل کا سردار چاکر خان میرا حلیف اور ہماری گزشتہ تیس سال سے لاشاری قبیلے سے جنگ جاری ہے لہذا لاشاری قبائل کا سردار گرام خان لاشاری میرا دشمن اور حریف ہے گراناز نے کہا جانے گراناز ہمیں گرہام خان کے علاقے میں پہنچنا ہوگا بلوچ روایات کے مطابق گرہام خان دشمن ہوتے ہوئے بھی ہمیں پناہ دینے کا پابند ہے پھر چاکر خان ہماری مدد کو ضرور پہنچے گا جب بیبا گر اور گراناز گرام خان کے علاقے میں پہنچے تو اس نے کھلے ہاتھوں سے ان کا استقبال کیا اور انہیں پناہ دی گنا ناز کی دانائی نے کام دکھایا دوسری جانب شاہ کندار ان کا پیچھا کرتے ہوئے بڑی فوج لیے گرام خان کے علاقے میں پہنچا اس نے اپنا ایک نمائندہ گرام خان کے پاس بھیجا اور اس نمائندے نے گورام خان سے کہا بیبا گر اور گرناز خاتون کو ہمارے حوالے کیا جائے گرہم خان نے جواب دیا میں بلوچ روایات کے مطابق انہیں پناہ دے چکا ہوں میں انہیں تمہارے حوالے ہرگز نہیں کروں گا کیونکہ میں بلوچ روایات کا پابند ہوں اور اس کے خلاف نہیں جا سکتا شاہ کندھار کے نمائندے نے کہا پھر تباہی کے لیے تیار ہو جاؤ شاہ کندر بڑی فوج لے کر آیا تھا گورہم خان کا قبائلی لشکر اس سے مقابلہ نہیں کر سکتا تھا لہٰذا گرہام خان نے اس کی اطلاع چاکر خان رند کو دی چاکر خان بھی مدد کرنے کے لیے وہاں پہنچ گیا حالانکہ ان دنوں رند اور لاشاری قبیلوں کے مابین تیس سالہ جنگ جاری تھی لیکن بلوچ روایات کے مطابق جب کوئی باہر کا آدمی ان کے علاقے میں کسی بھی قبیلے پر حملہ آور ہوتا ہے تو دشمن قبیلہ بھی دوسرے قبیلے کی مدد کے لیے پابند ہو جاتا ہے شاہ کندار ایک بڑی فوج کے ساتھ میدان میں نکلا اور بلوچوں کو للکار رہا تھا دوسری جانب گورام خان اور چاکر خان اپنے اپنے قبیلے کے لشکر کے ساتھ سامنے کھڑے ہو گئے بھی بغیر جو امن کا پیمبر تھا اس کو یہ بات گوارا نہ تھی کہ اس کی وجہ سے کشت و خون ہو لوگ کہتے ہیں کہ محبت اور جنگ میں سب جائز ہے لیکن بیبا گر نے اس کے برعکس فیصلہ کیا بیبا گر گراناز کو لے کر خاموشی سے نکلا اور شاہ کندار کے سامنے آن پہنچا اور اسے کہا اے شاہ کندار مجھے یہ گوارا نہیں کہ میری خاطر کشت و خون ہو اور انسانی جانے ضائع ہوں میں اپنے آپ کو آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں تم جو چاہو ہمیں سزا دے لو لیکن خدا را اس جنگ کو بند کر دو شاہ کندار حقہ بکا رہ گیا وہ بیباگر کو دیکھ رہا تھا اور سوچ رہا تھا یہ کیسا نوجوان ہے جو اپنی محبت اور جان دونوں کو قربان کرنے کے لیے تیار ہے خود کو امن کی بھینٹ چڑھانے کو تیار ہے اس نے سوچا یہی شخص میرا داماد ہو سکتا ہے فوجیں واپس بلا لی گئی شاہ کندار نے بیبا گھر کو گلے لگا لیا اور اسی میدان میں کچھ عرصے کے بعد بیبا گھر اور کراناس کی دھوم دھام سے شادی ہو گئی کہتے ہیں کہ یہی واقعہ لاشاری اور رند قبائل کے مابائن تیس سالہ خانہ جنگی کے خاتمے کا باعث بھی بنا کیونکہ لاشاری قبائل نے بیبا گھر کی مدد کرتے ہوئے اعلی اخلاقی اقدار کی مثال قائم کی تھی اس وجہ سے رند قبائل نے لاشاری قبائل کے مقابلے میں شکست قبول کر لی اپنی چوائس پر لاشاری قبائل تھٹھا اور گجرات کی جانب جبکہ رند قبائل ملتان کی طرف چلے گئے ناظرین اگر آپ کو یہ داستان پسند آئی ہو تو پروگرام کو لائک کریں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں ملتے ہیں اگلے پروگرام میں تب تک کے لیے اللہ حافظ